السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كاجول طلقت، كاجول کا طلاق ہو گیا کیا؟ ارے باپ رے باپ، اوہ کاجول کا طلاق ہو گیا. اس سے پہلے کاجول مر گئی تھی پھر زندہ ہو گئی، اب پھر سے اس کا طلاق بھی ہو گیا. کیا بات ہے بھائی، قبل فترة كاجول ماتت ورجعت للحياة والحين طلقت، سبحان الله. التيك توك دائما وأبدا يألف قصص وانت تصدقونها يا جماعة الخير، لدرجة انكم دائما ترسلوا لي رسائل وتسألون نفس السؤال واجاوبكم بنفس الجواب. اجاوبكم نفس الجواب؟ اوكي، كاجول اطلقت ورجعت رجعت لشاروخان، تزوجت شاروخان على اساس ان اجي ديفجن طلقها 3 طلقات فما يصير ترجع له، فراحت خذتها محرم، قصدي خذتها معرف يسمونه مثل ما يقولون محلل، ورجعت حق اجي ديفجن الحين بعد ما طلقها شاروخان، والحين عايشين في سبات ونبات، معرف تبات ونبات. شو يا جماعه الخير تصدقون ايش انتم؟ ما يصير يا اخي، ما يصير كل شيء ينقال في السوشيال ميديا تصدقونه، ما يصير. ما في شيء اسمه طلاق، ما في شيء اسمه تاجر شروف مات، ما في شيء اسمه كاجول ماتت قبل وطلقت، ما في. بليز ابي پھر سے ہندی میں بولنا پڑے گا مجھے بھائی یہ بات. ارے کتنے بار میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ سوشل میڈیا میں جتنی بھی جو باتیں رہتی ہیں وہ سچی نہیں رہتی ہے، سچی نہیں رہتی. زیادہ تر وہ لوگ جو اپنا چہرہ نہیں دکھاتے، صرف فوٹو دکھاتے ہیں، کاجول مر گئی، کاجول کا طلاق ہو گیا، ٹائگر شروف مر گئے، میرے بھائی اسلامیت قبول کر کے مر گئے. یہ کیا ہے آپ لوگوں کا، استعمال کیجئے گا پلیز. کوئی طلاق نہیں ہوا کاجول کا، کوئی ایسی کوئی واہیات بات نہیں ہوئی، سب سوشل میڈیا میں جتنے بھی جو لوگ ہیں اپنا پیسے جمع کر رہے ہیں آپ لوگوں کی وجہ سے، وہ لوگ خوش ہیں. هذول فرحان قاعد يجمعون بيسات بسبب تفكيركم وتصديقكم لهذه الاخبار.